صحابہ کے دیوانے کہیں سبحان اللہ. ایک مشہور زمانہ کلام ہے, دو شعر اس کے پڑھ رہا ہوں. آقا کے بعد سب سے عظیم انسان صحابہ میں کون؟ سیدنا صدیق اکبر. تو صدیقی بولے سبحان اللہ. سنیے گا کیا لکھتا ہے شاعر. مسلم ہے محمد سے وفا صدیق اکبر کی. صرف صدیقی بولے گا سبحان اللہ. دو شعر پڑھوں گا لیکن محبت سے سنیے گا. مسلم ہے محمد سے, مسلم ہے محمد سے وفا صدیق اکبر کی. نہیں بھولی ہے دنیا کو, نہیں بھولی ہے دنیا کو ادا صدیق اکبر کی. مسلم ہے محمد سے, مسلم ہے محمد سے وفا صدیق اکبر کی. اور ہم کی مدح گوئی داخلے سنت نہ کیوں سمجھے. سیدنا صدیق اکبر کی مدح, ہم کی مدح گوئی داخلے سنت نہ کیوں سمجھے. نبی تعریف کرتے تھے, نبی تعریف کرتے تھے صدا صدیق اکبر. اللہ اکبر. شاہ صاحب جتنی محبت سے سنا رہے ہیں نعرے کا جواب دیجیے. نعرہ تکبیر شان صدیق اکبر, خلیفہ بلا فصل شان صدیق اکبر, ماشاءاللہ الرحمان شاہ صاحب ماشاءاللہ. محبت سے جھوم کے پڑھیے. نبی تعریف, یار آقا تعریف کرتے تھے ہاں اور اللہ نے تعریف کی, ہاں تو ہم بھی تعریف کریں نا مل کے پڑھے. نبی تعریف کرتے تھے, نبی تعریف کرتے تھے صدا صدیق اکبر کی. مسلم ہے محمد سے وفا صدیق اکبر کی. اور حضرات علماء کرام, آپ کی نظر کروں گا یہ شعر, ملاحظہ فرمائیے. رسول اللہ کے لطف و کرم سے یہ ملا رتبہ, رسول اللہ کے لطف و کرم سے یہ ملا رتبہ. کیا مدد کرتا, مدد کرتا رہا ہر دم خدا صدیق اکبر کی. مصطفیٰ کے ہم سفر ابوبکر. یار میں نعرہ بھی ردم میں لگا رہا ہوں,
جواب بھی ذرا سر کے ساتھ دے، مصطفیٰ کے ہم سفر، ابو بکر ابو بکر، گلی گلی نگر نگر، ابو بکر ابو بکر، لٹایا جس نے اپنا گھر، ابو بکر ابو بکر، مصطفیٰ کے ہم سفر، ابو بکر ابو بکر، مسلم ہے محمد سے وفا صدیق اکبر کی، زمانے کو نہیں بھولی ادا صدیق اکبر کی،